الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں کے جی نیوز کا تصحیح رپورٹر ابھی آپ کے سامنے ہم ملوا رہے ہیں عوامی پریس کلب کے نو منتخب صدر ڈاکٹر محمد شکیل زاد سے آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں اپنے ساتھی جمیل قادری صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ہم دو امیدوار تھے سہیل صدیق اور شکیل رضا جنہوں کا کمپٹیشن کی پوزیشن یہ تھی کہ کانٹے دار مقابلہ تھا جس میں شکیل رزاق نے اور سہیل صدیق نے دونوں نے 10-10 نمبر حاصل کیے جس میں میں نے اپنا بڑا پان دکھاتے ہوئے سہیل صدیق کے گلے میں ہار پہنا دیا انہوں نے اپنا بڑا پان دکھاتے ہوئے شکیل رزاق کے گلے میں ہار پہنا دیا اور ان کو 6 ماہ کے لیے صدر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی اسی کے ساتھ میں اپنے تمام صحافی بھائیوں کے لیے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ تمام صحافی جو ہیں وہ معاشرے کی ایک آنکھ ہیں صحافیوں کی پاور تلوار سے نہیں کسی ریفل سے نہیں پستول سے نہیں بلکہ ایک قلم سے لکھی جاتی ہے جو آپ اپنے قلم کو صحیح استعمال کرتے ہوئے میں تمام اپنے صحافی دوستوں سینئر و جونیئر صحبان سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی قلم کو غلط رستے پہ نہ استعمال کریں صحیح اس کا استعمال کریں اور لوگوں کو اس کا پیغام پہنچائیں تھینک یو اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم اب ہم آپ کو ملوا رہے ہیں نیشنل پریس کلب کے نائب صدر سے وہ اپنی گفتگو کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں عوامی پریس کلب کے تمام نمائندوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے بھائی ڈاکٹر شکیل رزاق کو سپورٹ کیا اور ووٹ کیا تھینک یو عوامی پریس کلب اور میں اپنے ڈاکٹر شکیل رزاق بھائی کو دل کی تاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان سے امید کرتا ہوں کہ یہ اپنے فرائض اچھے طریقے سے ایمانداری سے نبھائیں گے جی ابھی ہم آپ کے سامنے بلا رہے تھے نیشنل پریس کلب کے نائب صدر جناب محمد راشد محمود سے اور ہم اپنے عوامی پریس کلب کے نو منتخب صدر ڈاکٹر محمد شکیل رزاق سے امید کرتے ہیں کہ تمام صحافیوں اور عوام کے لیے دن رات وہ کوشش کریں گے اور علاقہ کی فلاح بہبود کے لیے اپنے آپ کو وقف کر رکھا ہے انہوں نے اور یہ ان کی دل کی تمنا یہ ہے ہمارے علاقے کے تمام مسائل ہر غریب کو ان کو انصاف دلا کر رہے ہیں